جی वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दानियाल, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा। आज के जो आपके सवालात हैं, इससे पहले कि मैं इसके मुतल्लिक तफसीली बात करूं, मुख्तसरन ये जान लें कि लफ्ज़ शिया जो है ये इसका माना साथ देने वाले के भी होते हैं और इसका माना ग्रोह के भी होते हैं। और अगर आप सूरतुल क़सस कुरान पाक की आयत नंबर 15 देखें, वहां पर भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ग्रोह को भी शिया कहा गया। गोया शिया जो है वो लफ्ज़ ग्रोह के लिए अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होता है। इसकी अगर इब्तिदा देखें तो हजरत अली शेर खुदा व अलैहिमुस्सलाम के दौर में जब जंगें छिड़ी तो उस वक़्त जो लोग अब हजरत अमीर मुआविया की जानिब थे, उन लोगों को शियान मुआविया कहा गया। गोया वो लोग जो मुआविया के साथी थे, और यहाँ पर उन लोगों को शियान अली कहा गया कि जो हजरत अली के फॉलोअर्स और उनके साथी थे और उनके ग्रोह में शामिल थे। तो ये टर्म जो है शिया की, ये वहां से चली। और ये लफ्ज हम अक्सर बोलते हैं अहले तशी। ये लफ्ज अहले तशी नहीं है, ये लफ्ज अहले तशय्यो है। जो असल लुगत के एतबार से देखा जाए तो अहले तशी कोई लफ्ज ही नहीं है, गोया अहले तशय्यो इस्तिलाह में इस्तेमाल होता है। और दूसरी बात ये जहन में रखनी चाहिए कि किसी भी ऐसे शख्स के या ग्रोह को काफिर कहना इंतहाई जुल्म वाली बात है कि वो ग्रोह अल्लाह वहदहू ला शरीक की वहदानियत के ऊपर यकीन रखता हो और जनाबे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर अकीदा रखता हो, ईमान रखता हो, कुरान पाक को अल्लाह का कलाम समझता हो, यौम आखरत पर ईमान रखता हो और मर के जी उठने पर ईमान रखता हो। गोया हशर और नशर पर, क़यामत में जो हिसाब बर्पा होना है उस पर यकीन रखता हो, ऐसे शख्स को काफिर कहना ये इंतहाई जुल्म भरी बात है। और अगर आप मुझसे खास ग्रोह या जमात जिस तरह के अहले तशय्यो हैं उनके मुतल्लिक सवाल करते हैं, तो ये जान लें कि अहले तशय्यो को काफिर किसी भी सूरत में नहीं कहा जाएगा। लेकिन उसके लिए शर्त है, उसके लिए एक शर्त यह है कि इनके दरमियान जो फिरका नुसैरिया है या दो तीन और इनके अंदर फिरके हैं, चूंकि इनके अंदर भी टोटल जो है वो तकरीबन 30-35 के करीब इनके अपने फिरके हैं। वो नुसैरी जो है वो अल्लाह को नहीं मानते, वो कहते हैं अली ही गोया अल्लाह है। तो जो अली को अल्लाह मानेगा तो वो तो दारा इस्लाम से वैसे खारिज हो जाएगा, क्योंकि उसने अल्लाह की रबूबियत का इनकार कर दिया है और एक इंसान को उन्होंने अल्लाह करार दे दिया है। मसीहियों में देखें तो यही मसला है कि वो जनाबे ईसा अलैहिस्सलाम को इब्नुल्लाह कहते हैं, अल्लाह का बेटा कहते हैं। तो यहां पर ये तो खुद अली को ही अल्लाह करार दे बैठे हैं। लिहाजा इन अहले तशय्यो की बात मैं नहीं कर रहा, लेकिन मैं उन अहले तशय्यो हजरात की बात कर रहा हूं कि जो अल्लाह को एक मानते हैं, रसूलुल्लाह को अल्लाह का रसूल मानते हैं, हजरत अली को अब वो इमाम माने, अब वो इनको खलीफा माने, इससे कोई हर्ज नहीं है। वो ये भी कह दें कि जनाब अली अलैहिस्सलाम तमाम सहाबा से अफजल है, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उनका ईमान जाया नहीं होगा इससे, बल्कि हजरत अली की मोहब्बत से तो ईमान की मजबूती साबित होती है। लिहाजा इनको काफिर नहीं कहा जा सकता। शिया सुन्नी इत्तेहाद आज भी है, कल भी था और इंशाअल्लाह ताला रहेगा। याद रखिएगा, मुआशरे के अंदर जो शिया सुन्नी इत्तेहाद के खिलाफ लोग हैं वो जाहिल लोग हैं, वो जाकिरीन, वो मौलवी हजरात जिनके पास इल्म की कमी है, वो लोगों में तफरकाबाजी फैलाने की कोशिश करते हैं जिससे इख्तलाफात पैदा होते हैं। वगरना अल्हम्दुलिल्लाह ना अहले तशय्यो हमारे दरमियान फिरका करते हैं, ना हम कोई फर्क करते हैं। और दूसरी गैर की मस्जिद आप कह रहे हैं, मस्जिद सिर्फ अल्लाह की होती है, उसकी तामीराती काम जो है वो मजदूर करता है। अगर वो किसी उसका मुतवल्ली अहले तशी है या अहले हदीस है, अहले बरेली, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मस्जिद अल्लाह का घर है, वो किसी का भी हो। बल्कि आप ये बात करते हैं, बुखारी उठा के देखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब वफ्द आया ईसाइयों का, तो वहां पर मसीही इबादत का वक्त हो गया, तो उन्होंने कहा भी हमारी इबादत का वक्त हो गया।
تو آپ نے فرمایا یہ اللہ کا گھر ہے، مسجد ہے، یہ عبادت گاہ ہے، آپ یہاں پہ اپنی عبادت کریں۔ تو ان مسیحوں نے وہاں پر عبادت کی۔ تو اسلام تو غیر مسلم کو بھی دعوت دیتا ہے کہ اگر وہ وہاں پر آیا ہم سے ملنے کے لیے یا کچھ قیام کرنے کے لیے آیا، اسلام پر ریسرچ کر رہا ہے اور اس کی عبادت کا وقت ہو گیا، جو بھی وہ عبادت کرتا ہے، تو آپ اپنے عبادت خانے انہیں پیش کریں گے، تو اس میں کوئی حرج نہیں، آپ کسی غیر کی مسجد میں بھی جائیں، وہ اللہ کی مسجد ہے۔ اہل تشیعوں میں اور سنیوں میں اگر فرق کی بات کریں تو کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ دیکھیں کچھ بنیادی باتیں ان کو سمجھیں۔ ہم جو کہتے ہیں کہ وہ کلمے میں اضافہ کرتے ہیں یا اذان میں اضافہ کرتے ہیں، تو اذان تو نمبر ایک پر اعلان ہے۔ اب رسول اللہ نے جو الفاظ سکھا دیے یا صحابہ اکرام ادا کرتے تھے، اس میں اگر کوئی ایک آدھا کوئی ایڈ کر دیتا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ لہذا یہ اعلان ہے ایک بات، یہ کوئی دین کا حصہ نہیں ہے۔ اگر اذان نہیں بھی ہوگی تو لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں، ان کو پتہ وقت ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب کئی آپ سمندر میں جا رہے ہیں، سفر کر رہے ہیں، ہوائی جہاز میں کر رہے ہیں، وہاں پہ امام مسجد اذان تو نہیں ہوتی، آپ نے بس وقت دیکھا، وقت ہو گیا، آپ نماز پڑھ لیتے ہیں۔ دوسری بات، اگر کلمے کی بات کریں تو کلمہ جو ہے وہ ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو در حقیقت یہ تو کلمہ ہے ہی نہیں۔ کلمہ در حقیقت یہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ، اس کے اندر کوئی بھی ترمیم نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ اب وہ کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ ولی رسول اللہ وصیت رسول اللہ خلیفۃ بلا فصل، یہ جو وہ کلمہ پڑھتے ہیں تو یہ ایک اچھا کلمہ ہے، جس میں ہمارا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کلمہ کوئی قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے، مختلف جگہوں پر دونوں ٹکڑے ہیں، ان کو ملا کر ہم نے ایک اچھا کلمہ بنا لیا ہے۔ یہ کلمہ سے مراد یہ ہے کہ ایک اچھا یہ ورڈ سنٹینس ایک اچھا ہے، تو یہ آپ اس میں کوئی اور ایڈ کر لیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لہذا اس میں بھی کوئی فرق نہیں ہے۔ اہل تشیع وہ بھی ٹھیک کلمہ پڑھتے ہیں، ہم بھی ٹھیک کلمہ پڑھتے ہیں، کلمہ ایک ہی ہے، وہ ایک ہی رسول کو مانتے ہیں۔ اب آ جاتے ہیں ان کی نماز میں، تو نماز بھی ہماری ان کی ایک ہی ہے۔ اگر آپ ابو داؤد شریف کی روایت دیکھیں تو اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ چھوڑ کے بھی نماز پڑھا ہے، تو آپ ہاتھ چھوڑ کے نماز پڑھ لیں۔ اب امیجن کریں کہ جس بندے کے ہاتھ ہی نہیں ہے، دونوں کٹے ہوئے ہیں، اب وہ کیا کرے؟ جھگڑا پھر وہاں پہ کیا کریں گے آپ؟ لہٰذا یہ چیز فرض نہیں ہے، نماز ہاتھ چھوڑ کے پڑھیں یا کچھ بھی ہے۔ نماز میں آپ دعائیں پڑھ سکتے ہیں۔ دیکھیں نماز کے اوپر میرا آلریڈی کلپ آیا ہوا ہے کہ کون سی چیزیں فرض ہیں، ان فرائض کے علاوہ آپ کہیں پہ کچھ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جب جاتے تھے، آپ پڑھتے تھے اللہم انی، آپ دعائیں پڑھتے تھے اللہم اغفر لی سبح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح یا حی یا قیوم، اس طرح کی آپ دعائیں پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں۔ آپ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھ لیں، سبحان ربی العظیم پڑھ لیں، سبحان اللہ پڑھ لیں، دعائیں جو مرضی پڑھیں۔ اور میں آپ سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں، جب بھی اہل تشیع اور سنیوں کی بات آئے تو یہ یاد رکھیے گا، یہ وہ تمام مسلمان ہیں، دونوں گروہ مسلمان ہیں، دونوں اللہ کی وحدانیت پر عقیدہ رکھتے ہیں۔ لیکن میں پھر وہی بات کروں، اہل تشیع حضرات نے وہ فرقے موجود نہیں ہیں اس میں کہ جو اللہ کو اللہ نہیں بلکہ علی کو اللہ مانتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ حضرت علی جو ہیں وہ اللہ ہیں۔ ایسے شخص کے بارے میں اس کا تو اسلام خود ہی ختم ہو گیا نا، اس کا تو واضح اس نے کر دیا۔ لہذا جو اللہ کو ایک مانتا ہے، جو رسول اللہ کو رسول مانتا ہے، جو حضرت علی کو وہ امام مانے، معصوم مانے، وہ خلیفہ مانے، اس میں کوئی بھی کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایمان کے اوپر کسی بھی قسم کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ لہذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم تمام لوگ اتحاد کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ رہیں۔ اہل تشیع بھی مسلمان ہیں، ان کے گھر سے کھائیں، ان کے گھر میں آئیں جائیں، کسی بھی قسم کا کوئی حرج نہیں ہے۔ پیار اور محبت بانٹنے کی کوشش کیجیے، اور اسی طرح ہمیشہ پیار محبت سے رہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔